والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا ربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شر بينهم ولا يكون في أنفسهم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا जवानी लुटाए
एक जात के हवाले से चंद एक मामलात को सुधार करने की सामत हासिल की थी। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहु के फजल व करम उसके हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हुजूर व बरकात से आज हम उस हस्ती तहरा का मुख्तसर जिक्र करेंगे। इस सदी के गाजी मिल्लत इस्लामिया शहीद नामोस रिसालत कुश्ता है इसके मुस्तफ़ा गाजी इस्लाम मलक मुमताज हुसैन कादरी रिज़वी शहीद रहमतुल्लाह और उनके साथ साथ नाम निहाद आशान मुस्तफ़ा की हालत ज़ार के हवाले से भी चंद एक बातें पुरस्कार करने की साथ हासिल करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको सच बयान करके अमल की तौफीक अता फरमाए। गिरामी कदर अहबाब, अल्लाह जल्ला शानहू ने अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी शान कुरान पाक में बयान फरमाई है और ये सिर्फ उस शख्स को नजर आती है जिस शख्स के सीने में हुब्बे रसूल हो और जिस सीने में नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की शमा जल रही हो, जिस सीने में असहाब आल औलिया की मोहब्बत का चराग जल रहा हो, माँ सिवा उनके और किसी को समझ नहीं आती। तो कुरान अजीज कुरान रशीद में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब करीम अलैहिस्सलाम का जिक्र इस अंदाज से फरमाया जो सूरत निसा की आयत नंबर 65 पढ़ने का मैंने शर्फ हासिल किया है। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहु ने बड़े हसन अंदाज में अपने हबीब मुकर्रम सल्लम का जिक्र हिदायत फरमाते हुए जिक्र फरमाया सारी कायनात महबूब की कस्में खाती है, यानी रब्बे कायनात जल्ला वाला के सबके या रब की कस्में खाती है। लेकिन अल्लाह ने अपने हबीब अलैहिस्सलाम के फैसले का जिक्र फरमाते हुए बड़ा प्यारा जुमला इरशाद फरमाया फला व रब्बिका सोने तेरे रब की कसम, फला व रब्बिका तेरे रब की कसम। तो गिरामी कदर अहबाब, तेरे रब की कसम यानी आपको मुखातब करके सोनिया तेरे रब की कसम। तो आगे फैसला इरशाद फरमाया फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूक, सोनिया बंदा मोमिन हो ही नहीं सकता हत्ता युहक्किमूक जो अपने फैसलों में आपको हकम तस्लीम ना करे, यानी अपना फैसला आप जो फैसला फरमा रहे हैं उस फैसले में चूनो चरा उसमें इनवा इसमें इतराज और इसमें ख्याल भी करे कि ये फैसला ऐसे होना चाहिए था ऐसे नहीं हुआ ऐसे हो गया। तो फरमाया कि फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, फरमाया कि आपस की लड़ाई में आपस के झगड़े में जब आपके फैसले को तस्लीम ना करें तो वो मोमिन नहीं हो सकता। तो इसकी तफसील तफसीर में बयान फरमाया गया कि एक अंसारी का हजरत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह के अब्बूज़ाद भाई थे, वो पानी लगाने के हवाले से बाग में पानी लगाने के हवाले से झगड़ा हो गया। अंसारी ने कहा कि मैं पानी पहले लगाना है, हजरत ज़ुबैर ने कहा कि मैंने पानी पहले लगाना है। तो अब पानी भी हजरत ज़ुबैर की थी और फिर मौका भी ये था कि उनका गालबन बाग जरा गांव में था तो पानी लगाने में आसानी थी। तो फिर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ज़ुबैर आप पानी लगा लो तो बाद में अपने संसारी भाई के लिए एहसान करना। अब था तो ये कि वो मान जाते लेकिन उन्होंने ये कह के कि ये फुफोजाद भाई हैं तो इसलिए ये आपके फुफोजाद भाई हैं तो इसलिए इस तरफ तरफदारी हो गई।
بس یہ خیال کرنا تھا انصاری کا تو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ناموس اور فیصلے کی نہ ماننے کی جو وجہ تھی اس پر اعتراض رب کائنات اللہ جلالہ نے جس نے اعتراض کیا انصاری نے اور میں کہ خبردار محبوب تیرے رب کی قسم کوئی بندہ اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جو آپ کے فیصلے کو تسلیم نہ کر رہے جو آپ نے فیصلہ فرما دیا وہی حق ہے تو گرامی کر رہا محبوب کریم علیہ السلام کی عظم و شان کے حوالے سے کسی حوالے سے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ایک موقع پہ جب علیہ السلام کے ساتھ تھے تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ عمر ہم سے کتنا پیار کرتا ہے عمر ہم سے کتنا پیار کرتا ہے تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے عرض کی حضور ساری کائنات سے بڑھ کر لیکن اپنی جان سے زیادہ آپ سے محبت نہیں کرتا یعنی میری جان بڑے پیاری ہے باقی ہر چیز سے بڑھ کر تو آقا علیہ السلام نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین اور میں اس وقت تک کوئی کامل یہاں کمال ایمان کی نفی ہے ایسے ایمان کی نفی نہیں کمال ایمان کی معراج وہی حاصل کر سکتا ہے جو اپنی جان مال اولاد کائنات کی ہر چیز سے بڑھ کر ہم سے محبت نہ کر لے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس ماں باپ بچے بیوی عزیز اپنی جان ساری کائنات سے بڑھ کر تو اب حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ سے میری محبت جو ہے یہ میری جان سے بھی بڑھ کر ہے ساری کائنات سے بڑھ کر فرمایا ہاں اب تو کامل ایمان والا ہوا تو کمال ایمان کی نبی فرمائی کہ محبت رسول عشق رسول کا ایک تقاضا ہے اور جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وقار اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ناموس اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ادب کی اور دینی اہمیت کی اور دینی غیرت کی بات آئے تو پھر غیرت ایمانی کا تقاضا یہ ہے کہ ساری محبتوں کو چھوڑ کر صف اول پہ حضور علیہ السلام کی محبت نظر آنی چاہیے پھر بندہ کامل ایمان والا بنتا ہے اس کے دوران کوئی ہیلا حجت کوئی دلیل کوئی بہانہ اگر کوئی کرے تو پھر وہ سمجھے کہ میرا ایمان کامل نہیں ہے میں نے کلمہ ضرور پڑھا ہے لیکن کامل ایمان والا نہیں ان کامل ایمان والوں میں سے گرامی قدر احباب آج سے 8 سال پہلے وہ شہید ملت اسلامیہ گزرے ہیں جنہوں نے اپنی نوکری کی پرواہ نہیں کی اچھی بڑی تنخواہ تھی جنہوں نے اپنا ایک دو ماہ کا پہلا ہی بچہ تھا اس کی پرواہ نہیں کی اپنے ضعیف العمر والدین کی پرواہ نہیں کی اور اپنے اخراجات کی پرواہ نہیں کی اپنی زندگی کی نوجوانی کی پرواہ نہیں کی بڑے مراحل ہیں جہاں پہ کہیں نہ کہیں ہم جو ہے وہ احساس سے کم کرنے کا شکار ہو جاتے ہیں رک جاتے ہیں چپ کر جاتے ہیں لیکن یہ وہ مرد قلندر تھا جس نے کسی چیز کو نہیں دیکھا بس دیکھا ہے تو آمنہ کے لال کی محبت کو ہی دیکھا ہے دیکھا ہے تو حسنین کے نانا کے عشق کو دیکھا ہے اور دیکھا ہے تو حضرت فاطمہ الزہرا کے بابا کی عزت و ناموس کو دیکھا ہے اور پھر اللہ جل شانہ انہیں عزتیں بھی وہ عطا فرما دی وہ شانے بھی عطا فرما دی کہ آج تک ان کا ذکر اور آج تک ان کی فکر جو ہے لوگوں کے دلوں میں رچ بس گئی تو یہ وہ بات ہے گرامی قدر احباب میری مراد حضرت ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ یہ اللہ رب العزت جل شانہ کا خصوصی فضل و کرم ہے ان لوگوں پر جنہوں نے ان کے جنازے میں شرکت کی ہے اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ دیوانہ وار جو ہے وہ کوشش کر رہے تھے آپ کے جنازے میں شمولیت کی تو گرامی قدر احباب وہی صدر تھا جس نے فیصلے کو مسترد کیا اور وہی صدر تھا جس نے حقارت کی نگاہ سے اس بچے کو پیچھے پھینک دیا جس پہ
استدعا کی گئی تھی کہ یہ سزا کے حوالے سے کوئی نرمی اختیار کی جائے, کیونکہ یہ شرعی قانونی اور تاریخی اور پاکستانی قوانین کے سراسر مخالف تھا. لیکن اس کے باوجود اس نے بالکل پرواہ نہیں کی, اور جب وہ مرا تو اس کے جنازے کا بھی پتہ نہیں, دو تین بندوں نے پڑھا یا کہ نہیں پڑھا اور کس طرح اس کا جنازہ ہوا. تو یہ اللہ دکھاتا ہے کہ جو دین کے ساتھ, جو میرے محبوب کے ساتھ بڑھ چڑھ کے, اور پھر ایسی محبت جس میں شرط نہ پائی جائے, ایسی محبت جو غیر مشروط ہو, اور ایسی محبت جو لامحدود ہو, جس میں کوئی بھی قید اور حجت اور قلت نہ پائی جائے, تو فرمایا کہ پھر اللہ شانے بھی ایسے ہی عطا فرما دیتا ہے اور پھر مقام بھی اللہ عطا فرما دیتا ہے. گرامی قدر آپ چند ایک باتیں, کیونکہ موضوع فقط یہی نہیں, چونکہ یہ تقریباً چار سال بعد آتا ہے, 29 فروری چار سال بعد آتا ہے, یہ بھی ایک یہود و نصاریٰ کی سازش تھی 29 فروری کو ہی آپ کو پھانسی دینی ہے, کیونکہ ہر سال یہ پھر عرس نہ کریں. لیکن اللہ جل شانہ کی شان ہے, عرس کے لیے کوئی وہ خاص وہی دن تو مقرر نہیں ہوتا, لیکن چار سال کے بعد 29 فروری کل گزرا ہے, تو بہرحال وہ یادیں دوبارہ سے تازہ ہو گئیں کہ یہ وہی عاشق رسول تھا جس نے 27 گولیاں اور بالکل ایک بھی گولی نشانے سے ہٹ کے نہیں لگی, بالکل وہ نشانے پہ لگی, اور پھر بالکل ان کو کوئی ندامت کا بھی ذرا بر بھی یہ ندامت نہیں ہوئی, اور ذرا بر بھی فکر لاحق نہیں ہوئی, بلکہ اللہ کی بارگاہ میں سجدہ شکر ادا کرتے ہوئے کہا, یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے گستاخ رسول کو جو ہے وہ ٹھکانے لگا دیا اور یہ میرے ہاتھوں سے کام لیا. گرامی قدر احباب, اس کے پیچھے جیسے غازی المدین شہید رحمت اللہ علیہ بچپن سے لے کے جوانی تک کی عادات اور پیدائش اور پھر خوشخبری, یہی کچھ صورتحال حضرت ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ کے ساتھ تھی. گرامی قدر احباب, ولادت اور بشارت کے حوالے سے آپ کے والد گرامی ملک بشیر عوان صاحب آپ حیات ہیں, آپ فرماتے ہیں کہ آپ کی ولادت سے صرف 2 سال پہلے حضرت جناب علی ملک بشیر عوان آپ حیات ہیں, فرماتے ہیں 2 سال قبل غازی ممتاز حسین قادری غازی ملت رحمت اللہ علیہ کی ولادت سے 2 سال قبل آپ فرماتے ہیں کہ میں سویا ہوا تھا پچھلی رات, میں نے اچانک دیکھا میرے کمرے کے ایک کونے میں ایک بڑا باروب شخصیت, بڑی خوبصورت شخصیت, سفید رنگ کی داڑھی ہے اور بڑا حسن و جمال ہے, وہ اس کمرے کے کونے میں نماز ادا کر رہے ہیں. میں نے غور سے دیکھا عالم بیداری میں وہ نماز پڑھ رہے ہیں, خواب نے بیان کیا اور میں بیدار ہوا, میں نے دیکھا کمرے کو دروازہ بھی لاک ہے, دروازہ بھی بند ہے, کمرہ بھی بند ہے, لیکن یہ کہاں سے آ گئے بزرگ, یہ ہیں کون؟ میں حیران اور شستر تھا, میں پریشان تھا, ماجرا کیا ہے؟ تھوڑی دیر نماز نوافل ادا کرنے کے بعد بابا جی جانے لگے اور جاتے ہوئے فرمانے لگے, ملک بشیر عوان با کان کھول کے سن لے, اے ملک بشیر عوان جہاں پہ میں نے نوافل ادا کیے ہیں ٹھیک 2 سال بعد ایک بچہ یہاں پہ پیدا ہوگا, ایک بچہ یہاں پہ پیدا ہوگا, اللہ اس کو ایسا مقام عطا کرے گا وہ غازی ملت اسلامیہ بنے گا, کفر کے والوں میں زلزلہ برپا کر دے گا, وہ ایسا عاشق رسول پیدا ہوگا. ملک ممتاز حسین قادری کے 2 سال ولادت سے قبل آپ نے یہ ماجرا دیکھا اور کہا کہ ملک صاحب اللہ نے آپ کو یہ عزت و وقار عطا فرمایا ہے کہ اللہ اس بچے کے صدقے اللہ آپ کو بھی شانے عطا فرمائے گا. یہ 2 سال قبل یہ آپ نے یہ واقعہ حالات دیکھے اور ٹھیک 2 سال بعد اسی مقام پہ, اسی کمرے میں, اسی کونے پہ حضرت ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت ہوتی ہے اور پیدا ہوئے. اب ابتدا میں بچوں کی عادتیں شرارتی قسم کی تباہ ہوتی ہے, مزاج میں عجیب قسم کے حالات ہوتے ہیں, لیکن بائن ہی جس طرح غازی المدین شہید رحمت اللہ علیہ بچپن سے بھی اسی طرح مائل تھے,
دین کی طرف شغف رکھتے تھے، محبت و عقیدت رکھتے تھے. فرمایا ایسے ہی بچپن میں بھی عادتیں ایسے تھیں کہ بالکل شریفانہ انداز، اور چھوٹی سی عمر میں یہ محفل نعت میں جانا اور نعت شریف کی محبت اور پھر دین کا جذبہ صرف 6 سال کی عمر میں سر پہ امامہ شریف سجا لیا، اور 6 سال کی عمر سے گرامی بلوغت سے پہلے نماز کی پابندی، صوم و صلات کی پابندی. ابتدائی حالات یہ تھے. گرامی قدر احباب، قصہ چلتا رہا کہ حضرت ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ، آپ نے جب یہ دنیاوی تعلیم مکمل کر رہے تھے تو اسی دوران آپ مرید ہو گئے امیر اہل سنت کے، بانی دعوت اسلامی کے. چھوٹی سی عمر میں آپ کے مرید ہو گئے، اور پھر وہ تربیت، وہ مرشد کامل کی نگاہ کرم، وہ شامل حال تھی کہ آپ نے اظہار کیا کہ میں پیر صاحب کے پاس کراچی میں جانا چاہتا ہوں پڑھائی کے لیے، میں وہاں پہ جانا چاہتا ہوں. حالات ٹھیک نہ تھے گھر کے، اور گھریلو حالات کی وجہ سے آپ نہیں جا سکے، لیکن وہ تعلق، روحانی تعلق، وہ محبت اور عقیدت کا جذبہ وجوہ کا تو تھا. گرامی قدر احباب، آپ نے دنیاوی تعلیم مکمل کی تو 2003 میں محکمہ پولیس میں آپ بھرتی ہوئے، اور 2008 میں آپ الیٹ فورس میں جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ آپ نے یہ ڈیوٹی جوائن کر لی. اور یہ افسران کہتے ہیں کہ وقت کی پابندی، حسن و اخلاق اور کارکردگی، اور پھر نماز کی پابندی، پولیس والا الیٹ فورس کا بندہ، پھر نماز کی پابندی، اور پھر تمام افسران اور جتنے بھی ذمہ داران تھے اور جتنے بھی ملازمین تھے آپ کے ساتھ محبت کرتے تھے، اور شریعت مطہرہ کی پابندی کا یہ نتیجہ تھا. گرامی قدر احباب، افسران کہتے ہیں کہ جب بھی یہ کھانا کھاتے تو ٹیبل پہ بیٹھ کے نہیں، نیچے بیٹھ کے کھاتے تھے، اور کہتے تھے میرے نبی کی سنت چل جائے. حضور کی سنت مطہرہ کو ایک الیٹ فورس کا ملازم وہ ادا کر رہا ہے، اور وہ خوش ہوتے تھے کہ ایسا بندہ. گرامی قدر احباب، قصہ مختصر، حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں لبریز یہ عاشق رسول اگرچہ وردی میں ملبوس تھا، اگرچہ سرکاری نوکری کر رہا تھا، حقیقت میں یہ سرکار کا نوکر تھا. حقیقت میں اس کا دل و جان آمینہ کے لال کی محبت میں قربان ہو چکا تھا. دوستان عزیز، یہ 14 جون 2009 کی بات ہے کہ ضلع ننکانہ صاحب، اس کے علاقے ٹالیاں والا میں ایک عیسائی عورت جس کا نام آسیہ تھا، اس نے نبی علیہ السلام کی مبینہ گستاخی رسول کا انتقال کیا. اور پھر یہ نہیں کہ خالی گستاخی رسول اور پھر جنابی علی، یہاں معاملہ نانا عدالت میں ٹرائل چلتا رہا اور چلتا رہا. 8 نومبر 2010 کو دوستان عزیز عدالت نے باقاعدہ سزائے موت اور 1 لاکھ روپیہ جرمانہ جو ہے وہ آسیہ، اس کو جناب یعنی یہ جرمانہ عائد کر دیا. اور گرامی قدر احباب، اب یہ معاملہ چلا گیا سزائے موت اور 1 لاکھ روپیہ جرمانہ، اور پھر ادھر سے دوستان عزیز سلمان تصیر، یہ گورنر پنجاب تھا. دوستان عزیز پتہ نہیں کیا خبر ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اچھوں کو برے عطا کر دیتا ہے، بروں کو اچھے عطا کر دیتا ہے. اس کا باپ جس کا نام گرامی قدر احباب محمد دین تاثیر تھا، دوستان عزیز یہ حیرت والی بات ہے، اس کا باپ محمد دین تاثیر وہ شخص ہے جس نے حضرت غازی علم الدین شہید کے لیے تابوت عقیدتاً پیش کیا تھا. یہ محمد دین تاثیر، اس کا والد تھا سلمان تاثیر کا، اور عقیدت کے طور پہ، محبت کے طور پہ یہ حضرت غازی علم الدین شہید کے ساتھ محبت رکھتا تھا اس کا باپ، اور اسی محبت کا یہ نتیجہ اور ذریعہ تھا اس نے آپ کی تدفین کے لیے تابوت خصوصی طور پہ تیار کروایا. اور گرامی قدر احباب، اس کو یہود و نصارہ اور لادینی قوتوں نے اس کا دماغ خراب کر دیا تھا. سلمان تصیر اب یہ تھانے میں آتا ہے، اور وجہ قتل کیا بنی؟ گرامی قدر احباب تھانے میں آ کے اس نے ہمدردی، چونکہ یہ قادیانیوں کا بھی
یار تھا قادیانیت کے یہ جو اقلیت قرار دیا گیا قادیانیوں کو کافر قرار دیا گیا اس کی اپنی بیٹی شہر بانو کا بیان ہے کہ میرا والد سلمان تسیر اس بات کو پسند نہیں کرتا تھا کہ قادیانیوں کو اقلیت کیوں قرار دیا گیا ان کو کافر نہیں قرار دینا چاہیے تھا تو لہذا قادیانیوں کی حمایت اس کو حاصل تھی عیسائیوں کی پوپ اور پادریوں ان کی حمایت حاصل تھی اور اس نے آ کے کہا کہ یہ جو ہوا ہے یہ ظلم ہوا ہے عدالتی فیصلہ یہ بالکل اچھا نہیں ہوا اور یہ باتیں کرتا کرتا حالانکہ شریعت مطہرہ میں قوانین کے مطابق شریعت کی روح سے یہ قانون بنایا گیا 295 سی کہ گستاخ رسول کی ایک ہی سزا ہے اور وہ سر تک سے جدا ہے اور کوئی فیصلہ نہیں قرآن و سنت کے عین مطابق یہ قانون بنایا گیا اس نے یہ کہا کہ یہ قانون سراسر ظلم ہے اور یہاں تک کہ نہیں بلکہ اس کے قتل کی وجہ یہ بنی کہ اس نے حضور کے قانون کو کالا قانون کہہ دیا معاذ اللہ اس نے کہا یہ کالا قانون ہے یہ نہیں ہونا چاہیے میں عدالت میں جاؤں گا تو گرامی قدر حباب حضرت قاضی ملت قاضی مختار حسین قاضی شہید رحمت اللہ علیہ آپ کے بھائی گرامی قدر حباب ملت دل پذیر عوام کہتے ہیں بس وہ دن تھا کہ جب اس نے کہا کالا قانون بھائی نے کھانا پینا بالکل کم کر دیا بولنا چالنا کم کر دیا اب حالات اس کے عجیب سے لگتے تھے لیکن اللہ کی شان یہ ہے کہ جب گرامی قدر حباب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کا شرف ہونا تھا ڈیوٹی اور تھی کہیں اور بھی ڈیوٹی تھی لیکن اس کے ساتھ اس دن ڈیوٹی لگ گئی گورنر کے ساتھ 4 جنوری 2011 کو گرامی قدر حباب راول پنڈی اسلام آباد کے علاقے کوسار مارکیٹ میں یہ بھی ان کے ساتھ تھا تو آپ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی سونے آج یہ ظالم آج یہ گستاخ رسول بچ کے نہیں جانا چاہیے اور آپ نے درود شریف پڑھ کے حضور کا نام لے کے 27 گولیاں فائر کی اور 27 کی ستائی اس جناب جہنمی کے سینے میں پوسٹ کر دی اسی وقت یہ واسطے جہنم ہو گیا لیکن گرامی قدر حباب ایجنسیاں آ گیاں لوگ آ گئے انہوں نے کہا یہ تو نے کسی کے کہنے پہ کیا ہے یہ کیوں کیا ہے تاکہ یہ شرمندہ ہوگا لیکن حضرت غازی صاحب کی وہ مسکراہٹ جو ہے وہ دین نہیں تھی اور کہا میں نے بالکل ایسے نہیں کیا کسی کے دباؤ نے بھی نہیں کیا بلکہ میں نے اس کے اس جملے پر اس نے میرے نبی کے قانون کو کالا قانون کہا تھا یہ گستاخ رسول ہے اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ گستاخ رسول کی ایک ہی سزا ہے میں نے وہ کر دیا جو کرنا چاہیے تھا عدالتیں یہ نہیں کرتی ہمارے یہاں تو یہ ہوتا ہے قانون ہو گیا فیصلہ ہو گیا عدالت نے فیصلہ سنا دیا سزائے موت ہو گئی لیکن آسیہ کو بڑے پروٹوکول کے ساتھ باہر بھیج دیا گیا آسیہ مرونا کو بڑے پروٹوکول کے ساتھ باہر بھیج دیا گیا لیکن گرامی قدر احباب جب تک عدالتیں فیصلے نہیں صحیح کریں گی جب تک قوانین کے مطابق فیصلے نہیں ہوں گے تو پھر یہ ایسے ہوتا رہے گا کوئی غازی علم الدین شہید پیدا ہوگا کوئی غازی ممتاز حسین غازی شہید پیدا ہوگا حضور کے نام لیوا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دیوانے مستانے ایسے ہی پیدا ہوتے رہیں گے گرامی قدر احباب اور اس کے بعد یہ ٹرائل چلتا رہا آپ 5 سال سے زائد عرصہ تک جیل میں رہے لیکن گرامی قدر احباب تاجدار کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس شاہدان نے رہائی تحریک ممتاز حسین قادری کی رہائی کی تحریک چلائی بڑے بڑے علماء اکرام نے احتجاج بھی ہوئے فیصلے کے لیے بھی بہت جدوجہد لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ قرآن و سنت اور تاریخ اسلام اور نظریہ پاکستان کے خلاف فیصلہ کر دیا گیا ان کو سزائے موت سنا دی گئی اور گرامی قدر احباب یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا کہ سزائے موت یہ ماں برائے عدالت قتل تو ہے ماں برائے عدالت قتل ہو گیا لیکن ہم اگر اپنے اسلاف کی تاریخ کو دیکھیں تو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ماں برائے عدالت گستاخ رسول کو قتل کیا تھا تو یہ ایسا معاملہ ہے ایسا مسئلہ ہے کہ اگر تم گستاخ رسول گستاخی ثابت ہو جائے تو پھر بندہ کہے جی میں عدالت میں جاتا ہوں کیس کرتا ہوں یہ ہے فلان ہے پر
فرمایا جس کو حقیقتاً پتہ چل گیا ہے وہ دار اسلام سے خارج ہو جائے گا, اگر اس کا حق بنتا ہے تو اسی وقت اس کو واسطے جہنم کر دے. اگرچہ قانون موجود ہے لیکن اس کے باوجود ہمارے اسلام کی تاریخ بتاتی ہے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں سرکار نے خود گستاخوں کے قتل کا حکم ارشاد فرمایا, اور قتل کرنے پر آقا علیہ السلام نے ان کو دادِ تحسین نہیں بلکہ ان کے لیے دعائے برکت بھی فرمائی. یہ ایسی بات نہیں, یہ حدیث پاک میں بہت سارے ایسے واقعہ ہیں کہ خانہ کعبہ کے غلام کے ساتھ لپٹا ہوا ابن خطر نامی گستاخ رسول تھا, حالانکہ یہ قرآن کہتے ہیں بلد آمنہ, یہ امن والا شہر ہے, یہاں پہ آپ کسی چیونٹی کو بھی نہیں مار سکتے, لیکن گستاخ یہ رسول کا معاملہ اس کے علاوہ ہے. تو فرمایا کہ یہ غلاف کعبہ کے اندر چھوٹ گیا اور غلاف کے اندر جو ہے وہ بالکل اندر اپنے آپ کو اس نے چھپا لیا, یا رسول اللہ وہ غلاف کعبہ کے ساتھ چھپا ہوا ہے. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اسے وہاں ہی قتل کر دیا ہو تاکہ پتہ چل جائے گستاخ رسول کعبے کی دیواروں کے ساتھ بھی ہو وہ بھی معافی کے قابل نہیں ہو سکتا. گرامی قدر احباب یہ اتنا حساس معاملہ ہے. دوستان یعنی حضرت ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ کو 29 فروری 2016 کا وہ دن تھا پیر شریف کا کہ صبح 4 بجے اچانک صبح 4 بجے ذرا توجہ رکھیں, صبح 4 بجے حضرت ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ اپنے حالات بھی نقل کر کے گئے, لکھ کے گئے ہیں کچھ چیزیں, تو ان حالات میں لکھتے ہیں کہ مجھ سے ملاقات کے لیے کئی کینسر کے مریض بھی آئے تو صرف دم کرنے کی برکت سے اللہ نے شفا عطا ہوا. ایسے ایسے مریض آئے کہ جو لا علاج تھے اللہ نے شفا عطا کر دی. تو گرامی کا رابع لکھتے ہیں کہ میں اگرچہ 6x8x6 فٹ جیل کا کمرہ تھا لیکن میں بعض اوقات دیکھتا تھا کہ دیواریں نہیں ہیں, ہر طرف باغات ہی باغات ہیں, اور پھلدار میں درختوں کو دیکھتا تھا, پھولدار پودوں کو دیکھتا تھا, اور بسا اوقات میں جیل کی سلاخوں کو ایسے دیکھتا تھا جیسے کہ پانی کی لہریں چل رہی ہوں اور نور کی شعائیں آ رہی ہوں. حضرت ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ 4 جنوری بروز پیر کو اچانک ایجنسیوں کے بندے آئے, ملک دل پذیر عوام صاحب کہتے ہیں صبح 4 بجے انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا, اور ویسے یہ اجازت نہیں لیتے پولیس والے, اجازت نہیں لیتے, حالانکہ جرم قتل کا یہ سارا مقدمہ تھا, لیکن انہوں نے آ کے اجازت دی, دروازہ کھٹکھٹایا تھوڑا نہیں, اجازت دی ہم اندر آ سکتے ہیں. اندر آ گئے, اندر آ کے کہا جی جھوٹ بولا کہ ممتاز حسین کی طبیعت بڑی ناساز ہے آپ آ کے مل لیں. تو صبح 4 بجے سارے اہل خانہ ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ سے ملاقات کے لیے گئے, انہیں پہلے بتا دیا کیا تھا کہ آپ کو پھانسی دی جائے گی 4 بجے. تو حضرت غازی صاحب اپنے والد گرامی ملک محمد بشیر عوام صاحب, بھائی بھابیاں اور دیگر افراد خاندان کے ان کے ساتھ بڑے خوشی خوشی کے لمحات محبت کے ساتھ وہ رو رہے تھے اور یہ ہنس رہے تھے, وہ رو رہے تھے اور یہ ہنس رہے تھے. سیم وہی معاملہ تھا جو غازی مدین شہید رحمۃ اللہ علیہ کا تھا, ماں روئی جا رہی تھی, غازی صاحب ہنسی جا رہے تھے, انہوں نے کہا ماں کیوں رو رہی ہے, اس نے کہا تیرا کچھ ویکھے نہیں پتر, تیرا تو کچھ ویکھے نہیں. تو ادھر بھی یہی معاملہ تھا, انہوں نے کہا غازی صاحب نے کہ بابا جی اور اما جی آپ کا یہ خیال تھا, کوشش بھی کی علماء نے کہ میری رہائی ہو جائے, آپ یہ چاہتے تھے, لیکن میں روز یہ دعائیں کرتا تھا حضور کون سا وقت تو آپ کی بارگاہ میں پیش ہو جاؤں, لیکن میری دعا قبول ہو گئی. اور گرامی قدر احباب غازی جناب علی ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ 4 جنوری 29 فروری 2016 کا وہ صبح کا 4 بجے سے پہلے کا ٹائم تھا, ابھی 4:15 ہوئے تھے. غازی صاحب نے کہا ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے, آپ کے لیے اجوا کھجوریں پیش کی گئی, آب زمزم پیش کیا گیا, آپ نے اجوا کھجوری اور آب زمزم پی کے روزہ رکھا, اور گرامی قدر احباب 10 منٹ پہلے ہی آپ جناب تختہ دار کی طرف جانا شروع ہو گئے. انہوں نے کہا غازی صاحب ابھی ملاقات کر لیں, ابھی 15 منٹ پڑے ہوئے ہیں, آپ اتنی جلدی کیوں بھرواؤ, اور نظر کرو یا بنا
سے امام شریف بھی نہیں اتار رہا میرے سر پہ امام شریف بھی سجا رہے کالا کپڑا بھی نہیں پہنا اچھا پھر کہا کہ یہ جو رسا ہے نا اس کو بھی تھونے نہیں میں خود ہی ڈالوں گا میں خود ہی ڈالوں گا یہاں معاملات یوں ہوتے ہیں اور سزائے موت کے قیدی ان کا وزن کم ہو جاتا ہے پتا ہے بس چند لمحوں میں یہاں لٹک رہا ہوں گا لیکن ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ امام شریف سجائے ہوئے درود و سلام کی سزائیں بلند کیے ہوئے گنبد خضرا کا تصور اور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے لگاتے ہوئے خود وہ چوما خود چوما رسے کو تو کسی نے وہاں جو کھڑا تھا وہ وکیل کھڑے ہوتے ہیں ڈاکٹر انہوں نے کہا ممتاز حسین یہ رسا چومنے کے قابل تو نہیں ہے انہوں نے کہا یہ چومنے کے قابل ہے اس کے ذریعے تو میں وہاں پہنچ رہا ہوں میں وہاں پہنچ رہا ہوں آپ نے نعرہ تکبیر اور رسالت بلند کیا رسے کو چوما اور گرامی قدر احباب اپنے گلے میں ڈال لیا کتنی بلند عشق کی پرواز کر گیا قرآن شریف پڑھنا نہیں آتا ہماری عوام کو الا ماشاءاللہ
कुछ लोग हैं जिन्हें कुरान शरीफ आता है या कुछ हैं जिन्हें आता भी है तो रमजान शरीफ में ही माशाल्लाह खोलते हैं, रमजान शरीफ में कोशिश करते हैं कुरान पढ़ने की, बाकी नहीं पढ़ते। लेकिन हमारे इश्क रसूल का तकाजा ये है कि अगर किसी ने अन्ने भाई कि ये गुस्ताख नारे लगा दिए उधर कि गुस्ताख के रसूल की ये भी सजा सरतान से सजा, यहाँ कौन सी गुस्ताखी होगी भी, कौन सी तुम्हें इलम है कि यहाँ लिखा क्या हुआ है, तुम्हें तो कुरान शरीफ नहीं आता और ना अपने हाथ आशिक वहाँ नारे लगा रहे थे छे बाजार में कि ये ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे, ना शक्ल तुम्हारी आशिकों जैसी, ना किरदार तुम्हारा आशिकों जैसा, ना तुम्हें कुरान शरीफ आता है। आज लम्हा फिक्रिया है मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हम अपने बच्चे को इंग्लिश मीडियम स्कूल में भारी फीस से भर के गिराने की कोशिश करते हैं कि इनको इंग्लिश लैंग्वेज आ जाए और इनको समझ आ जाए, टेंसेस की समझ आ जाए, ये समझ आ जाए, लेकिन अलबिना है कि 70 साल का बंदा भी हो जाए उसे कुरान शरीफ का तर्जमा नहीं आता, उसे माना नहीं आता, उसे मफाहिम का नहीं पता। और अगर हम यहाँ कोई हदीस बयान करें तो अगला समझता पता नहीं ये कुरान की आयत बयान कर, अगर ये अरबी जुबान है। हमारी सूरत हाल दोस्तान अजीज ऐसी है कि एक खान साहब चले गए उम्रे के लिए, खान से उम्रे के लिए पहली मरतबा चले गए और वहाँ पे जाके वॉशरूम के आगे खड़े हुए थे, बैतुल खला लिखा हुआ था, तो वहाँ खड़े हुए थे इंतजार में, तो एक अरबी अंदर दाखिल हुआ था तो उसका फोन आ गया वॉशरूम में। बड़ी काबिल गौर बात है, सुनने वाली और हमारी हालत साल इस तरह की है गिरामी का अहबाब, वो अरबी को फोन आ गया तो अरबी जो है वो जाहिर है उसकी अरबी जुबान है, वो अरबी में बातें कर रहा था वॉशरूम में, तो पठान बार क्या था कितना बात वक्त है, ये कुरान शरीफ की तिलावत कर रहा है अरबी, ये असल कौन है, इतना गुस्ताख है जो कुरान शरीफ की तिलावत कर रहा है। वो बाहर निकला, उसने मारना शुरू कर दिया खान साहब ने, मार मार के अरबी को, शर्म नहीं आती तो कुरान शरीफ की तिलावत करता है लैटिन में बैठ के, लोगों ने कहा बात वक्त ये अरबी है तो अरबी है तो अरबी जुबान में बात करेगा, तुम्हें क्या खबर, तुम्हें कुरान आता होता तो फिर समझता ना कि ये अरबी है या कुरान शरीफ का लफ्ज है, ये क्या है। हमारा भी हाल इससे मुख्तलिफ नहीं है, हमें अपनी अपनी हालत पे गौर करना चाहिए, ऐसे ही आज के रसूल नहीं हो जाते। लेकिन हमें एक फार्म मिल गया, एक प्लेटफार्म मिल गया, लबैक या रसूल अल्लाह ताजदार खत्म नबूवत और गुस्ताख रसूल की एक ही सजा सरतान से जुदा, जो भी मजा देखे ये नारे लगाएं और फिर पल्ले डाल दें उनके, पल्ले डाल दें बंदा मारें और पल्ले डाल दें उनके, इसकी बेशुमार मिसालें हैं। ये मैं इख्तसारन ये वसाहत नहीं करता, ये 2017 में अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी में भी ऐसा वाकया पेश आया कि वहाँ विशाल नामी एक नौजवान को ऐसे ही दुश्मनी की वजह से मार दिया आपस में स्टूडेंट्स ने और इंतजामिया ने मिलके, तो फिर क्या है वहाँ नारे लगाए ये गुस्ताख रसूल का, तहकीक हुई तो फिर पता चला इनकी अपनी जाती दुश्मनी थी। इसी तरह 2020 में खुशाल कायदाबाद के इलाके में एक सिक्योरिटी गार्ड ने अपने बैंक मैनेजर को जाती दुश्मनी की वजह से कत्ल कर दिया और वहाँ आगे नारे लगाए ये गुस्ताख रसूल है, लोग भी उसके पीछे लगा, जब तहकीक हुई तो फिर जाती दुश्मनी निकली, लोग मजहबी तबके को जो है वो बोलना ये क्या है, ये शिद्दत पसंद है, ये मौलवी ऐसे होते हैं फलान है। तो इसी तरह गिरामी कदर अहबाब 2021 में ये सियालकोट में श्रीलंका का आपके इलम में है, एक फैक्ट्री मैनेजर था जिसका नाम परंताखा कुमार था, उसको भी गुस्ताखी का नाम रह के लेबर ने जो है वो मार मार के कत्ल किया, मार के कत्ल करके सड़क पे आग लगा दी, ये गुस्ताख रसूल है, ये फलान है, जब तहकीक हुई तो उनकी आपस की दुश्मनी निकली। इसी तरह गिरामी कदर अहबाब ये जो चंद दिन पहले इछरिया बाजार में ये वाकया होने वाला था, बीबी की ये किस्मत है कि बच गई, वरना ये नाम ने आदाश के रसूल मार के उसको जो है वो छोड़ दे और मार के जो है वो बीबी को मार के साना पलंदा मजहबी टोले मजहबी जमात पे डाल देते कि ये देखे ये मौलवी है, हालांकि मौलवी वहाँ कोई नहीं था, लेकिन अब बकवास करने में एंकर भी लोग भी ये मौलवी शिद्दत पसंद होते हैं, मौलवी ये होते हैं वो होते हैं। मैंने कहा कि ये मौलवी ही हैं जिन्होंने आज तक दीन का सही दर्श दिया है, अगर ये ना होते तो फिर पता नहीं क्या क्या यहाँ पे हो जाता। तो इस वजह से ग्रामी कदर अहबाब ये वाकियात को करके शिद्दत पसंद और मजहबी इंतहा पसंद उलमा-ए-किराम को कहा जाता है, हालांकि इस वाक्य के पीछे भी एक
مسئلہ یقیناً یہی لگتا ہے کہ یہ جو ختم نبوت کے قوانین کے حوالے سے تبدیلیاں ہو رہی ہیں, لوگوں کی توجہ ادھر ہو جائے اور اس طرف سے ہٹ جائے اور ہم اپنا کام کر لیں. لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ پاک نے اپنا خصوصی فضل و کرم کیا اور یہ معاملات سارے طے ہو گئے. دوستان عزیز, ہمیں غور و خوض کرنا چاہیے, بس بات وہی ہمیں فکر کرنا چاہیے. قرآن پڑھنا ہی نہیں بلکہ قرآن کا ترجمہ, قرآن سیکھنا چاہیے اور ہمیں پتہ ہونا چاہیے یہ جو لفظ لکھا ہے یہ قرآن کا ہے یا کہ ایسے ہی عربی کا کوئی عبارت لکھ دیا. حالانکہ لوگ کہہ رہے کیا ہوا عربی کا وہ حلوہ, حلوہ کا مطلب ہوتا ہے سویٹ, میٹھا, وہی لفظ لکھا ہوا تھا نا. حالانکہ اعلیٰ حضرت حاضر بریلی رحمۃ اللہ علیہ نے منع فرمایا, فرمایا کہ روح تاجی بات آسا, یہ جو 29 روح تاجی ہیں اور میں ان کا بھی ادب کرنا چاہیے. کیوں حضرت داؤد علیہ السلام پر یہ نازل ہوئے تھے؟ ہمارے اسلام تو یہاں تک کہتے ہیں کہ اگر ابو جہل, فرعون, شیطان, حامان یہ نام بھی لکھے ہوئے چونکہ قرآن پاک میں ہیں, اگر ان کا بھی نام لکھا ہوا ہو علیحدہ علیحدہ تو پھر ہم ان کی تو توہین کر سکتے ہیں لیکن ان الفاظ کی توہین پھر بھی نہیں کر سکتے. یہ قرآن کے الفاظ ہیں, قرآن میں موجود ہیں. تو لہٰذا یہ بے ادبی کی انتہا ہے. گرامی قدر احباب, بات ختم ہوگی. آج ہم اشتہار چھاپتے ہیں, کیلنڈر چھاپتے ہیں, فلیکس چھاپتے ہیں, وہاں بس اشتہار لگا دیتے ہیں دیوار کے ساتھ. وہاں کتنے نام لکھے ہوتے ہیں, وہاں بھی محمد, علی, اس طرح کے کتنے اسماء لکھے ہوتے ہیں. تو وہ اشتہار خراب ہو گیا نالی میں. کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں نالیوں میں قرآن کی آیتیں پڑی ہوتی ہیں اور یہ بہت بڑی گستاخی اور بے ادبی ہے. لہٰذا اس گستاخی اور بے ادبی سے ہمیں بچنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ جل وعلا حضور کی سچی عقیدت محبت نصیب فرمائے. گرامی قدر احباب, روز ہفتہ 2 مارچ یہ مسجد مدینہ مسجد نور الاسلام, یہ عارف آباد میں ایک عظیم الشان محفل حسن و قرات ہو رہی ہے. وہاں پہ تنزانیہ سے قاری صاحب آ رہے ہیں, مصر سے, انڈونیشیا سے. تو آپ سے گزارش ہے کہ ہفتے والے دن کل جو ہے شرکت فرما کے اس کو بھی رہنا سکوں.